السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین سیرت صحابہ کے ہمارے اس پروگرام میں آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے پچھلے اپیسوڈ میں آپ نے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اور ان کے حالات کے بارے میں بہت کچھ جانا آج کے ایپیسوڈ میں ہم عشر مبشرہ میں چھٹے نمبر پر جن صحابی کا نام آتا ہے حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے حالات زندگی کے بارے میں ہم کچھ جانیں گے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوپی حضرت صفیہ کے بیٹے یعنی یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات ہائی اسی طریقے سے حضرت زبیر کی اہلیہ حضرت اسمہ بنت ابی بکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی بہن اس رشتے کے اعتبار سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت زبیر میں بہت قربت اور رشتہ داری پائی جاتی ہے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سولہ سال کی عمر میں این نوجوانی کے عالم میں انہوں نے اسلام قبول کیا اور اسلام قبول کرنے کے بعد حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتے تھے کہ ایک مرتبہ ان کو صرف یہ جھوٹی افواہ سننے میں آ گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا گیا ہے تو یہ ننگی تلوار لے کر نکل پڑے ننگی تلوار لے کر نکل پڑے کہ کون وہ مردود ہے جس نے میرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کیا ہے راستے میں ان کی ملاقات اللہ کے پیارے رسول سے ہو گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کی کیا بات ہے کہاں جا رہے ہو کہا کہ یا رسول اللہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ کسی نے آپ کو قتل کر دیا ہے یعنی صرف اتنا سن کر کے اللہ کے نبی کو قتل کر دیا گیا ہے محبت رسول میں اس قدر بے قرار ہو گئے کہ اللہ کے رسول کے قاتل کے لیے ننگی تلوار لے کر نکل پڑے اسی لیے مورخین لکھتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں سب سے پہلے تلوار نکالنے والے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ بہت بڑی فضیلت اور مقام یہ بھی ہے محترم ناظرین کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنا حواری قرار دیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لے کلِ نبی ہر نبی کا ایک حواری ہوتا ہے یہ حواری کس کو کہتے ہیں ایک ہوتا ہے صحابی اور صحابی سے بھی اوپر ایک درجہ ہوتا ہے حواری کا حواری اس صحابی کو کہتے ہیں جو بہت خاص ساتھی ہوتے ہیں اسی لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ من انصاری یعنی کون میری مدد کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے تو قال الحواریون نحن انصار اللہ تو اس وقت ان کے ساتھیوں میں جو حواری تھے یعنی جو خاص ساتھی تھے ان کے جو ان کے خاص صحابہ تھے ان لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کی مدد کریں گے ہم اللہ کے مددگار ہیں تو اسی طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حواری حضرت زبیر ہیں اللہ کے نبی کہتے ہیں وحواری میرے حواری زبیر ہیں یہ حضرت زبیر کی بہت بڑی فضیلت اور بہت بڑا مقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے ثابت ہوتا ہے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے کے بعد اللہ کی راہ میں بڑی تکلیفیں صحیح ہیں ان کو ان کے چچا باندھ کر مارا کرتے تھے اور تکلیفیں دیا کرتے تھے لیکن یہ کہتے تھے لا ارجعو الالکفر ابدا میں کبھی بھی اب دوبارہ کفر کا راستہ نہیں اپنا سکتا محترم ناظرین کرام اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ آپ کے صحابہ کو بہت ستایا جا رہا ہے مکہ کی سرزمین ان کے لیے بہت تنگ ہو رہی ہے تو آپ نے اپنے صحابہ کو ہجرت کرنے کا حکم دیا اور اپنے صحابہ سے کہا کہ آپ حبشہ چلے جائیں جن صحابہ اکرام نے حبشہ جا کر پناہ لی تھی ان صحابہ اکرام میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ حبشہ کی طرف جانے والی دونوں ہجرتوں میں حصہ لیا اور اس کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ مدینہ گئے تو حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ بھی مدینہ میں پہنچے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام غزوات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی شجاعت اور بہادری کے جوہر دکھائے اور خاص طور سے غزوہ احد میں جس طریقے سے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہادری اور شجاعت کے جوہر دکھائے اسی طریقے سے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نے بھی اپنی شجاعت کا لوہا منوایا اور انہوں نے بھی اپنے جسم پر بہت سارے زخم سہے ان کے بیٹے حضرت عروہ ابن زبیر کہتے ہیں کہ میرے والد محترم کے جسم کے اوپر تین بڑے بڑے زخم تھے اور اس میں سے ایک زخم ان کے کندھے کے پاس تھا کہتے ہیں کہ میں بچپن میں وہاں پر اتنا بڑا گڈھا ہو گیا تھا میں اس میں انگلی ڈال دیا کرتا تھا حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ احد میں خود کہتے ہیں کہ میرے جسم اور میرے سینے پر اتنے زخم آ گئے تھے جتنی بڑی آنکھ ہوتی ہے اتنے بڑے بڑے کئی گڈھے اور نشانات میرے پورے جسم پر اور میرے سینے پر ہو گئے یہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان بچانے کے لیے اور اسلام کے دفاع کے لیے انہوں نے اپنے جسم کی کوئی پرواہ نہیں محترم ناظرین کرام حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ خندق کے موقع پر بھی فیداکاری اور جان کا ایک عجیب و غریب نمونہ دکھایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے موقع پر فرمایا کہ کون ہے جو بنو قریضہ کے حالات کی جاسوسی کر کے آ کر ہم کو ان کے حالات بتائے بہت نازک موقع تھا دشمن کی خبر لانا سب کے بس کی بات نہیں ہے اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا ہے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جان کی مطلق پرواہ نہیں کی اور کہا کہ یا رسول اللہ میں تیار ہوں اور میں بنو قریضہ کی خبر آپ کے پاس لے کر آؤں گا محترم ناظرین کرام اسی طریقے سے غزوہ خندق کے بعد غزوہ ہنین کا موقع آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اس جنگ میں بہت ہی مشکل اور صبر آزما حالات سے دوچار ہیں قرآن کریم بھی اس جنگ کی سختی اور شدت کا نقشہ کھینچتا ہے اس جنگ میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چند صحابہ کرام پوری پامردی اور ثابت قدمی کے ساتھ آخر دم تک لڑتے رہے ان میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نو بھی شامل تھے محترم ناظرین کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جس طریقے سے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام غزوات میں شریک ہوتے رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سیدنا ابوبکر بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسی طریقے سے سیدنا حضرت عمر فاروق کے دور میں بھی حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام مارکوں میں اور تمام جنگوں میں شریک ہوتے رہے اور داد شجاعت دیتے رہے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ یمامہ کے موقع پر اور جنگ یرموک کے موقع پر اپنی شجاعت اور بہادری کے وہ جوہر دکھائے کہ دنیا نے یاد رکھا اور تاریخ نے اس کو نقل کیا فتح مصر کے موقع پر جب حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ مصر کو فتح کرنے کے لیے جا رہے تھے ان کے پاس ساڑھے تین ہزار کی معمولی سی فوج تھی ساڑھے تین ہزار کی اس معمولی سی فوج کے ذریعے مصر کو فتح کرنا بے حد مشکل تھا حضرت عمر بن عاص نے امیر المومنین حضرت عمر فاروق کو خط لکھا امیر المومنین آپ میری مدد کے لیے لوگوں کو بھیجئے۔ حضرت عمر فاروق نے چار ہزار کا لشکر جرار بھیجا حضرت عمر بن آس کی مدد کرنے کے لیے اور ان چار ہزار میں سے ہر ایک ہزار پر ایک آدمی کو ان کا ہیڈ بنایا اس میں سے ایک ہزار کا ہیڈ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی بنایا اور جب حضرت عمر فاروق نے حضرت عمر بن آس کو خط لکھا تو کہا کہ میں تمہارے پاس چار ہزار کی فوج بھیج رہا ہوں اور ہر ایک ہزار پر ایسے آدمی کو ان کا ہیڈ بنایا ہے جو خود ایک ہزار کے برابر ہے اللہ اکبر یہ حضرت عمر فاروق کی نظر میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت اور بہادری ہے کہ وہ ان کو ایک ہزار لوگوں کے برابر تسلیم کرتے ہیں اور مانتے ہیں محترم ناظرین کرام حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ حضرت اسمہ بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی سالی تھیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عہٰ کی بڑی بہن تھیں ان کی ایک حدیث میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں جسے امام بخاری رحمۃ علیہ نے صحیح بخاری میں اور امام مسلم صحیح مسلم میں لائے ہیں آئیے اس حدیث پاک سے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کا اور ان کی زندگی کا ایک خاص پہلو اُبھر کر ہمارے سامنے آتا ہے حضرت اسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میرے شوہر زبیر اکثر جہاد میں رہتے تھے اور میں گھر پر ان کے گھوڑے کو چارہ کھلاتی تھی میں ان کے اونٹ کی دیکھ بھال کرتی تھی اور میں آٹا پیستی تھی اور میں روٹی بناتی تھی مجھے روٹی بنانا نہیں آتا تھا میری انصاری سہیلیاں انصار کی رہنے والی عورتیں وہ آ کر روٹی بنانے میں میری مدد کرتی تھیں اور میں کھجور کی گٹلیوں کو پیس کر میں اونٹوں کو کھلایا کرتی تھی اور ان گٹلیوں کو چننے کے لیے میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک باغ جو اللہ کے نبی نے ان کو دیا تھا اس باغ میں جاتی تھی اپنے سر کے اوپر میں اس کو ٹوکری میں رکھ کر لاتی تھی اور اس طریقے سے میں اس کو پھر پیس کے کھلاتی تھی حضرت اسماں کہتی ہیں کہ میں حجور کی گھٹنیاں چننے کے لیے جا رہی تھی راستے میں جب میں واپس آ رہی تھی تو نبی یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند صحابہ کرام کے ساتھ جا رہے تھے اللہ کے نبی نے دیکھا کہ میری سالی میری بیوی کی بڑی بہن جا رہی ہیں اور وہ بھی پیدل جا رہی ہیں اپنے سر کے اوپر ٹوکری لاد کر تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اشارہ کیا کہ کی اخ اے اسماں ادھر آؤ ادھر آؤ, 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 آؤ آپ نے نام بھی نہیں لیا آپ نے زبان سے کچھ کہا بھی نہیں آپ نے اشارتاً کہا جیسے ہم لوگ اپنی زبان میں کہتے ہیں اے اے اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سالی سے کہا ایک ایک اے ادھر آؤ ادھر آؤ حضرت اسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں جب اللہ کے نبی نے مجھے بلایا تو میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ میں بیٹھ جاؤں فَذَكَرْتُ زُبَيْرَ وَغَيْرَتَهُ و لیکن مجھے اچانک حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ کی غیرت یاد آ مجھے یاد, یاد آ کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت غیرت مند انسان ہیں اگر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھی تو انہیں پسند نہیں آئے گا وہ پسند نہیں کریں گے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت جیسے ہی یاد آگئی حضرت اسماں کہتی ہیں میں نہیں بیٹھی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں بیٹھی محترم ناظرین اس واقعے سے ایک طرف یہ اندازہ لگائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیر محرم عورتوں سے بات کرنے میں کتنی احتیاط کرتے تھے حضرت اسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی سالی ہے ہمارے یہاں جیجا سالی کا رشتہ کیسا بے تکلف رشتہ مانا جاتا ہے یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سالی سے بھی اتنی ہی بات کرتے ہیں جتنی ضرورت ہے بلکہ بات بھی نہیں کرتے ہیں اشارے سے کام چلاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو صاف صاف کہہ سکتے تھے اسماں ادھر آؤ میری سواری پر بیٹھو میرے پیچھے بیٹھو لیکن آپ نے دیکھا کہ یہ پیدل جا رہی ہیں آپ کو اچھا نہیں لگا آپ نے اشارے سے کہا کہ ایک ایک اے اے ادھر آؤ لیکن حضرت اسما کو اپنے شوہر کی غیرت یاد آگئی کہ میرے شوہر کو قطعی یہ پسند نہیں ہے کہ میری بیوی کسی دوسرے کے ساتھ بیٹھے حضرت اسمہ کہتی ہیں میں نہیں گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ میری سالی شرما رہی ہیں وہ میرے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتی اللہ کے نبی صحابہ کرام کو لے کر چلے گئے حضرت اسمہ کہتی ہیں جب بعد میں میرے شوہر آئے حضرت زبیر آئے اور میں نے پورا واقعہ ان کو بتایا تو حضرت زبیر نے کہا کہ تمہارا پیدل اس طریقے سے اپنے سر کے اوپر ٹوکری لات کر لانا یہ میرے لیے زیادہ پریشانی کی چیز ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تم بیٹھ جاتی تو مجھے اتنی پریشانی نہ ہوتی مجھے اتنا مشکل نہ گزرتا محترم ناظرین کرام اس واقعے سے کئی سبق ہم حاصل کر سکتے ہیں اور ایک بہت بڑا سبق جو ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ حضرت اسماں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس قدر باہیا اور باکردار تھی تھیں اور اپنے شوہر کے جذبات کا کتنا خیال کرنے والی تھی اور دوسری طرف اس واقعے سے ہمیں یہ ثابت ہوتا ہے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کتنے باغیرت انسان تھے کہ ان کی بیوی کو یہ پتہ تھا کہ میرے شوہر کو قطعی یہ پسند نہیں ہے کہ میری بیوی کسی غیر کے ساتھ سواری پر بیٹھے اونٹنی پر بیٹھے اس لیے حضرت اسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ان کے بہنوئی بھی تھے اور اللہ کے رسول بھی تھے ان کے ساتھ بیٹھنا گوارا نہیں کیا حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بہت خاص پہلو یہ بھی تھا کہ ان کے اندر آخرت کا بہت خوف اور ڈر ان کے اندر تھا حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ ابن زبیر ایک مرتبہ ان کے پاس آئے اور کہا کہ اے ابو جان میں دیکھتا ہوں کہ آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو بہت کم روایت کرتے ہیں جبکہ عبداللہ ابن مسعود اور فلاں اور فلاں بہت زیادہ حدیث روایت کرتے ہیں تو حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ بیٹے ایسا نہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیثیں نہیں سنی ہیں میں نے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری حدیثیں سنی ہیں لیکن جب سے میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنی ہے میں نے روایتیں کرنا چھوڑ دیا ہے احتیاط کی وجہ سے وہ کون سی روایت ہے حضرت زبیر کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ من قدب علی پل یہ جس نے جان بوجھ کر میرے اوپر جھوٹ مادا وہ اپنا ٹھیکانہ جہنم میں بنا لے محترم ناظرین کرام اس قدر احتیاط اور روایت حدیث کے سلسلے میں یہ حدیث سننے کے بعد حضرت زبیر کی احتیاط ملاحظہ فرمائی حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ کے کھیتی ہوتی تھی ان کے کھیت کے بازو میں ایک انصاری صحابی کا کھیت تھا ایک مرتبہ آب پاشی کو لے کر سیچائی کو لے کر انصاری صحابی کا حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ جھگڑا ہو گیا اس انصاری صحابی نے حضرت زبیر سے کہا کہ آپ اپنے کھیت کا پانی چھوڑ دیجئے تاکہ میں اپنے کھیت کا پانی سیراب کر سکوں انہوں نے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے انساری کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور یہ فیصلہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پہنچا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ حضرت زبیر کے حق میں دیا اور کہا کہ پہلے تم اپنے کھیت کو سیراب کر لو اور جب تم اپنے کھیت کو پوری طریقے سے سیراب کر لو تو پھر یہ انصاری صاحبی اپنے کھیت کو سیراب کرے انصاری صاحبی کو اللہ کے رسول صلی اللہ وسلم کا یہ فیصلہ برا لگا اور انہوں نے کہا کہ آپ نے اپنے پھوپی ذات کے حق میں فیصلہ کیا چونکہ یہ آپ کے رشتہ دار ہیں آپ کی پھوپی کے بیٹے ہیں اس لیے آپ نے ان کے حق میں ان کے فیور میں آپ نے فیصلہ دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انصاری صحابی کی یہ بات بہت ناگوار گزری اور آپ نے سختی کے ساتھ حضرت زبیر سے کہا کہ اے زبیر تم اپنے کھیت کو سہراب کرو پوری طریقے سے اور اس کے بعد ہی ان کو تم سہراب کرنے دو اور اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نسا کی آیت نازل فرمائی فلاح و رب کلا حتہ شجربین شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثم لا جدوسی انفسم انفسهم حرجا مما مم و یوسلم تسلیمہ کہ اے میرے نبی آپ کے رب کی قسم کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے تمام اختلافات میں اپنے تمام جھگڑوں میں آپ کو اپنا حکم نہ بنا لے آپ کو اپنا جج نہ بنا لے آپ کے ڈیسیزن کو آپ کے فیصلے کو آخری فیصلہ نہ مان لے اور آپ کا فیصلہ آنے کے بعد سر تسلیم خم نہ کر دے محترم ناظرین کرام حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایک بزرگ فرماتے ہیں موسل کے اور اس واقعے کو علامہ ابن کثیر نے البدایہ و نہایٰ میں نقل کیا ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں ایک سفر میں حضرت زبیر کے ساتھ گیا تھا تو حضرت زبیر کو نہانے کی حاجت پیش آئی انہوں نے اپنے کپڑے اتارے تو ان کے جسم کے اوپر اتنے زخم تھے کہ ایک تعداد کے باہر تھی اتنے زخم مجھے نظر آئے یہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ ہیں جنہوں نے جنگوں کے اندر اپنے جسم کے اوپر اتنے زخم کھائے تھے اور ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کم لوگوں کے لیے یہ جملہ استعمال کیا ہے کہ میرے ماں باپ آپ کے اوپر قربان ہوں غزوے خندق کے موقع پر جب بنو قریضہ کی جاسوسی کرنے کے لیے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار ہو گئے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کہا تھا فدا کا ابی و امی میرے ماں باپ آپ کے اوپر قربان ہوں یہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے انتہا دولت سے بھی نوازا تھا جب ان کا انتقال ہونے لگا تو یہ جو پراپرٹی چھوڑ کر گئے جو دولت چھوڑ کر گئے وہ پانچ کروڑ درہم سے زائد کی یہ رقم چھوڑ کر گئے تھے لیکن یہ مقروض بھی تھے ان کے اوپر بائیس لاکھ کے قریب کا قرضہ بھی تھا انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ ابن زبیر کو بلایا اور کہا کہ بیٹا میرے انتقال کے بعد تم میری وراثت کو تقسیم کرنے کے پہلے جتنا قرض میرے اوپر ہے پہلے قرض داروں کو وہ قرض تم ادا کر دینا اور اگر قرض ادا کرنے میں تم کو کوئی پریشانی اگر لاحق ہو تو تم میرے مولا سے رجوع کرنا حضرت عبداللہ نے پوچھا کہ آپ کے مولا سے کون مراد ہے حضرت زبیر نے کہا کہ میرے مولا سے مراد اللہ تبارک و تعالی ہے حضرت عبداللہ ابن زبیر کہتے ہیں کہ واقعی میں جب جب مجھے کوئی پریشانی لاحق ہوئی میں نے فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ سے رجوع کیا اور میں نے کہا کہ اے زبیر کے مولا اور اے میرے مولا تو اس قرض کی ادائیگی کو آسان کر دے اور اس قرض کی ادائیگی بالکل آسان ہو گئی تو یہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نو ہیں جو اسلام کے لیے اتنی قربانی دینے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بے انتہا دولت سے بھی نوازا تھا اور ان کے پاس دولت کی بھی کوئی کمی نہیں تھی محترم ناظرین کرام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں جب صحابہ اکرام کے بیچ میں کچھ غلط فہمیوں کی بنیاد پر جنگ ہوئی اور خاص طور سے جنگ جمل جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اونٹنی پر سوار ہو کر آئی تھیں اور دوسری طرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی فوج تھی اس جنگ کا نام جنگ جمل ہے اس جنگ میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہوئے لیکن بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے سینے کو کھول دیا اور انہوں نے اس جنگ سے اپنے آپ کو کنارہ کش کر لیا وہ اس جنگ سے الگ ہو گئے جنگ سے الگ ہونے کے باوجود امر بن جرموز نام کے ایک فسادی نے ایک فتین نے سجدے کی حالت میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ کے سر کو تن سے جدا کر دیا اور وہ سر جو ہمیشہ اللہ کی بارگاہ میں جھکا جو ہمیشہ رب کی بارگاہ میں جھکا اس سر کو حضرت زبیر کے سر مبارک کو اس امر بن جرموز نام کے شخص نے تن سے جدا کر دیا اور اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئی پوری ہوئی جو آپ نے ہیرا کی پہاڑی پر کی تھی آپ نے کہا تھا جب آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر بھی تھے حضرت عمر بھی تھے حضرت عثمان بھی تھے حضرت علی بھی تھے حضرت زبیر بھی تھے حضرت طلحہ بھی تھے آپ نے کہا تھا کہ اے ہیرا کی پہاڑی تو تھم جا تیرے اوپر یا تو نبی ہے یا تو صدیق ہے یا تو شہید ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو شہادت کا مزدہ دنیا ہی میں سنا دیا تھا اور وہ خوشخبری وہ بشارت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری ہوئی اور حضرت حمزہ نے اپنی جان جاں آفری کے کی اور اس طریقے سے ان کو شہادت کا مقام حاصل ہوا محترم ناظرین اکرام حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے ہمیں جو نصیحتیں حاصل ہوتی ہیں جو عبرتیں حاصل ہوتی ہیں خاص طور سے ہمیں ایک سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اس حد تک کرنی چاہیے کہ ہمیں اپنا سب کچھ قربان کر دینے کا جذبہ دین کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے لیے اپنے دل میں پیدا کرنا چاہیے حضرت زبیر کی زندگی سے ہمیں دوسرا سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں اپنے اندر شرم و حیاء اور غیرت پیدا کرنی چاہیے ہماری بیوی ہماری اہلیہ ہماری گھر والی کسی غیر مرد کے ساتھ جائے اٹھے بیٹھے قطعی ہم اس بات کو گوارہ نہ کریں آج معاشرے کے بہت سارے لوگ اپنے اس معاملے میں بہت ہی سستی کے اور بہت ہی کوتاہی کے شکار ہیں اپنے دوستوں کے سامنے اپنی بیویوں کے حسن کی تعریف کرتے ہیں اپنی بیویوں کو بے پردہ کرتے ہیں انہیں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت سے سبق حاصل کرنا چاہیے حضرت زبیر کی زندگی سے ہمیں تیسرا سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں زندگی میں جب ہم انتقال کرنے لگیں جب ہماری موت کا ٹائم قریب آئے تو ہمیں خاص طور سے اپنے ذمہ جو قرض ہو اس قرض کے تعلق سے بہت محتاط رہنا چاہیے اور اپنے بچوں کو اپنے وارثین کو یہ وسیعت کر کے جانا چاہیے کہ قرض کی ادائیگی میں کسی قسم کی کوئی سستی نہ کی جائے حضرت زبیر کی زندگی سے ایک سبق ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات کے سلسلے میں بہت احتیاط سے کام لینا چاہیے اس لیے کہ اللہ کے رسول کے بارے میں اگر ہم نے کوئی حدیث بیان کی اور وہ حدیث موضوع ہے وہ حدیث منگڑت ہے اور ہم نے اس کو لوگوں کے بیچ میں شیئر کر دیا تو گویا کہ ہم نے جان بوجھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک جھوٹ باندھا اور اس کی پاداش میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں جہنم کی سزا دے سکتا ہے محترم ناظرین حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اور ان کے اخلاق پر بہت بڑا اثر ان کی والدہ محترمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپی حضرت صفیہ کا بھی تھا غزوہ احد کا موقع یاد کیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے بعد شہیدوں کی لاشوں کو اکٹھا کروا رہے ہیں صحابہ کرام کے ساتھ اسی دوران میدان جنگ کے بیچ میں ایک خاتون نظر آتی ہیں ایک عورت نظر آتی ہیں اللہ کے نبی پسند نہیں فرماتے کہ شہیدوں کی لاشیں پڑی ہیں بے گور و کفن لاشیں پڑی ہیں کیسی کیسی لاشیں ہیں اسی میں حضرت حمزہ کی بھی لاش ہے جن کے جسم کو جن کے کلیجے کو چبایا گیا ہے جن کے جسم کا مسلح کیا گیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زبیر سے کہتے ہیں جاؤ دیکھو کون خاتون ہیں جو میدان جنگ میں چلی آ رہی ہیں حضرت زبیر جاتے ہیں اور اس عورت کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں وہ عورت زور سے ان کو دھکا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ہٹ جا یہ زمین تیری نہیں ہے حضرت زبیر کہتے ہیں کہ آپ کون ہیں وہ اپنا چہرہ دکھاتی ہیں تو وہ کوئی اور نہیں حضرت زبیر کی والدہ محترمہ حضرت صفیہ ہوتی ہیں حضرت صفیہ کہتی ہیں یہ کہ میں دو چادریں لائی ہوں میں اپنے بھائی حمزہ کے لیے لائی ہوں مجھے معلوم ہوا ہے کہ میرے بھائی حمزہ شہید ہوئے ہیں میں یہ دو چادریں لائی ہوں کہ انہی دونوں چادروں میں میرے بھائی حمزہ کو کفنایا جائے صاحب کرام کہتے ہیں کہ جب ہم حضرت حمزہ کی لاش کو لائے تو دیکھا کہ ایک انصاری صحابی کی لاش بھی بڑی ہے اور ان کی لاش کے ساتھ بھی وہی حال ہوا ہے جو حضرت حمزہ کے ساتھ ہوا ہے ہمیں بالکل پسند نہیں آیا کہ ہم حضرت حمزہ کو تو دو دو چادروں میں کفنائیں اور ان کے لیے کوئی کفن نہ ہو چنانچہ ایک چادر میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کفنایا گیا اور دوسری چادر میں انصاری صحابی کو کفنایا گیا اور دونوں چادروں کو جب ناپا گیا ایک چادر بڑی تھی ایک چادر چھوٹی تھی چنانچہ قرآن اندازی کر کے جو چادر جس کے حصے میں آئی اسی میں اس کو کفنایا گیا محترم ناظرین کرام اندازہ لگائیے کہ جس ماں کا یہ حال ہو جس خاتون کا یہ حال ہو کہ اپنے بھائی کی شہادت کی خبر سننے کے باوجود بھی ان کا دل جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے اوپر ایمان سے اس قدر لبریز ہے کہ وہ اپنے بھائی کے کفن کو لے کر میدان جنگ میں آئی ہیں اور اپنے بھائی کی لاش کو دیکھنے کے لیے تیار ہیں یہ کلیجہ اگر جس عورت کا ہو تو اس کے بیٹے کا کیا حال ہوگا یہی وجہ ہے کہ حضرت زبیر کی شکل میں ہمیں ایک بہادر ایک جوان مرد اور ایک شجاع ایک انسان نظر آتا ہے یہ ایک ماں کی تربیت ہے ہماری خواتین کو اس واقعے سے عبرت حاصل کرنی چاہیے محترم ناظرین کرام حضرت زبیر کے تمام جو بیٹے تھے حضرت زبیر نے اپنے بیٹوں کا نام شہیدوں کے نام پر رکھا جس طریقے سے حضرت طلحہ نے اپنے بیٹوں کا نام نبیوں کے نام پر رکھا حضرت زبیر نے اپنے بیٹوں کا نام شہیدوں کے نام پر رکھا انہوں نے حضرت عبداللہ ابن زبیر کا نام عبداللہ رکھا عبداللہ بن جہش کے نام پر اپنے بیٹے کا نام مصعب رکھا مصاب ابن عمیر کے نام پر اپنے ایک بیٹے کا نام خالد رکھا خالد بن سعید کے نام پر اپنے ایک بیٹے کا نام حمزہ رکھا حضرت امیر حمزہ کے نام پر انہوں نے اپنے بچوں کو شہیدوں کا نام دیا ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں رب العالمین ہمیں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے سبق حاصل کرنے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ میں ہم کسی اور صحابی کے بارے میں کسی اور شخصیت کے بارے میں ان کی سیرت کے بارے میں آپ کے سامنے معلومات پیش کریں گے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اپنے صحابہ کرام کے نقش قدم پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے ان کے جیسا دین اور ایمان اور ان کے جیسی شرم و حیاء اور غیرت سے ہم کو بھی نوازے رب العالمین ہم سب کی حفاظت فرمائے اسی کے ساتھ اجازت دیجئے پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ